Subhanallah walhamdulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عن ابن عباس قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على قبرين فقال إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير أما هذا فكان لا يستنزئه من البول وأما هذا فكان يمشي بالنميمة ثم دعا بِعَصِيبٍ رَتْبٍ فَشَكَّهُ بِسْنَيْنِ ثُمَّ غَرَسَ عَلَى هَذَا وَاحِدًا وَعَلَى هَذَا وَاحِدًا وَقَالَ لَعَلَّهُ يُخَفَّفُ عَنْهُمَا مَا لَمْ يَيْبَسَا قَالَ هَنَّادٌ يَسْتَطِرُ مَكَانَ يَسْتَنْزِئُهُ. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں پر ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں پر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبر میں مدفون ان دونوں کو عذاب دیا جا رہا ہے اور کسی بڑے گناہ کی وجہ سے نہیں. ان میں سے یہ شخص تو پیشاب سے پاکی حاصل نہیں کرتا تھا اور رہا یہ تو یہ چگل خوری میں لگا رہتا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی ایک تازہ ٹہنی منگوائی اور اسے بیچ سے پھاڑ کر دونوں قبروں پر ایک ایک شاخ گاڑ دی. پھر فرمایا جب تک یہ ٹہنیاں خشک نہ ہوں شاید ان کا عذاب کام رہے. حناد نے یستنزیو کی جگہ سے یستطیرو پر پردہ نہیں کرتا تھا ذکر کیا ہے.